अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, इस वक्त में इमारत शरिया बिहार, उड़ीसा, झारखंड और मगरबी बंगाल के मरकज़ी दफ्तर यानी असल मरकज़ पर हूँ और हमारे साथ आज बहुत सारे लोग यहाँ मौजूद हैं। जी, सबसे पहले आप अपना तारुफ बता दें और अपने इसम गिरामी बता दें। मेरा नाम मोहम्मद फ़ज़लुल्लाह रहमानी हुआ। मैं काज़ी शरीयत दारुल क़ज़ा इमारत शरिया शीशा गाछी ज़िला किशनगंज बिहार। अच्छा, आप अरबाब हल वक्त के मेंबर भी हैं? जी। आपने आपको अमीर होने का दावा किया, उस हवाले से क्या लोगों को मैसेज देंगे? वो सब बेबुनियाद बात है। फ़र्ज़ी लोग हैं, माल के चक्कर में उन्होंने अपना हज भवन में इजलास बुलाया और लोगों को पैसे बांटे उन्होंने, ताकि हम किसी तरह इमारत शरिया पर कब्ज़ा हासिल कर लें और बैतुल माल पे कब्ज़ा हासिल कर लें और फिर जो चाहें हुकूमत के साथ मिल कर के उम्मत का सौदा करें। अमीर को सेलेक्ट करने का, चुनने का इख्तियार किन को है? अरबाब हल वक्त को है या ट्रस्टीज़ को है? अरबाब हल वक्त को, अमीर को इख्तियार करने का हक़ है बस। लेकिन उन लोगों ने फ़र्ज़ी तरीके से ट्रस्टीज़ बना करके उन लोगों ने कहा कि सिर्फ 16 लोग 16 ट्रस्टी मिल करके अगर अमीर चुन लेंगे तो वो अमीर हो जाएंगे। क्या हकीकत है? बिल्कुल ऐसी कोई बात इमारत शरिया के दस्तूर में नहीं है। ट्रस्टीज़ को कोई इख्तियार नहीं है कि वो अमीर शरीयत का इंतखाब करें। हमेशा से यही होता हुआ आया है कि अरबाब हल वक्त ने अमीर शरीयत का इंतखाब हर दौर में किया है और अभी मौजूदा अमीर शरीयत हज़रत मौलाना सैयद अहमद वली फैसल रहमानी साहब का जब इंतखाब 2021 में हुआ था तो उस वक्त भी अरबाब हल वक्त की एक बड़ी तादाद ने हज़रत को नामज़द किया था और उनका इंतखाब किया था। फेक न्यूज़ चलाई जा रही है जिसमें ये बताया जा रहा है, तस्वीर वायरल हो रही है कि बहुत कम तादाद में अरबाब हल वक्त तशरीफ़ लाएँ। क्या हकीकत है? सबसे पहली बात तो ये जानना चाहिए कि 851 अफराद अरबाब हल वक्त के रुकन हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अक्सरियत ने आज के इस इजलास में शिरकत की है। शुक्रिया। अपना इसमें गिरामी बता दें। मेरा नाम फ़ख्र आलम नोमानी है। आप अरबाब हल वक्त में से? अरबाब हल वक्त के मेंबर हैं, काजी साहब के वक्त से। अच्छा, 2021 में जो चुनाव हुआ था, इंतखाब अमीर हुआ था उसमें थे? जी, उसमें थे। अभी जो फर्जीवाड़ा तरीके से जो कुछ लोगों ने दावा किया अमीर बनने का, उस हवाले से क्या लोगों को मैसेज देंगे? लोगों को मैसेज यही दे रहे हैं कि वो बिल्कुल गलत तरीके पे इंतखाब हुआ है, गलत तरीके पे, और लोगों के अंदर गलत फहमी पैदा करके वो भीड़ इकट्ठा की गई है और वो किसी तरीके से इस्लाम के और शरीयत के लिहाज से वो काबिल कबूल नहीं है। और वो समझिए जैसे लालू जी ने अडवाणी जी के बारे में कहा था कि वो ज़िंदगी में वो प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे, ऐसे ही मौलाना अनीसुर रहमान साहब अमीर शरीयत नहीं बन सकते। डॉक्टर साजिद अली खान है। ऐसे पटना में रहता हूँ लेकिन सीतामढ़ी का सदर भी हूँ और मजलिस शुरा में भी। अरबाब हल वक्त में या 2021 में जो इंतखाब अमीर हुआ था वो उस वक्त आप थे? एकदम थे और हम लोगों की पुरजोर कोशिशों से हमारे अमीर बने हैं। अच्छा अच्छा। तो अभी जो चंद दिनों पहले फर्जीवाड़ा तरीके से जो अपने आप को अमीर बनने का दावा किया, देखिए ये सब के बारे में हमसे मत पूछिए, जो भी कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं। हमारी एक ही तंजीम है, वो है इमारत शरिया। इमारत शरिया को छोड़ के दूसरे किसी के बारे में हम कुछ नहीं जानते। मौलाना, आप अरबाब हल वक्त के मेंबर हैं? जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अभी हम लोग काफ़िला की शक्ल में आए हैं कोसी से। जी जी, माशाल्लाह। जी, मेंबर हैं आप? मेंबर हैं। सन 2021 में जो अमीर शरीयत का इंतखाब हुआ उसमें थे आप? हज़रत मौलाना वली रहमानी साहब के इसमें थे। नहीं, 2021 में जो मौलाना अहमद वली फैसल रहमानी का इंतखाब हुआ था उसमें हम थे, शिरकत नहीं कर सके थे। लेकिन मेंबर हैं आप? जी तो अभी आपकी तशरीफ़ आवरी इस प्रोग्राम में हुई है? जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये अभी कुछ दिनों पहले आप लोगों ने सुना होगा कि वो यानी अरबाब हल वक्त को एक तरह से कहिए कि ख़त्म करके अरबाब हल वक्त बना लिया कुछ लोगों ने। एक ट्रस्ट डीड भी फ़र्ज़ी बनाया, उसमें ये लिखा उस ट्रस्ट डीड में कि यानी ट्रस्टीज़ जो है वो अमीर को मुंतखब कर सकते हैं। अरबाब हल वक्त के जो इख्तियारात दस्तूर में हैं, शरीयत में हैं, उसको ख़त्म किया गया। क्या कहेंगे आप इस पर? इस बारे में क्या मालूमात है? अरबाब हल वक्त के जो इख्तियारात हैं वो मुस्तकिल हैं, जिसे ट्रस्टीड कुछ नहीं कर सकते हैं। ट्रस्टीड का अपना दायरा है और अमीर शरीयत के ताल्लुक़ से जो भी इख्तियारात हैं फ़ैसले के, वो सिर्फ़ और सिर्फ अरबाब हल वक्त ही को है। अगर कोई इस तरीके की बातें करते हैं तो वो धोखा दे रहे हैं, कौम को धोखा दे रहे हैं, पूरे बिहार की आवाम को, मुसलमानों को वो गुमराह कर रहे हैं। इसके अलावा और कुछ नहीं कर रहे हैं। आपका नाम?
محمد احسن قاسمی رحمانی، کہاں سے تشریف لانا ہوا؟ بیگوسرائے لکھمینیا۔ معروف ادیب، انشا پرداز، ارباب حل وقت کے ممبر، اور بیگوسرائے کے کس کالج میں پروفیسر ہیں؟ جی ڈی کالج کے پروفیسر، ماشاءاللہ۔ آپ ارباب حل وقت کے ممبر ہیں؟ ہاں بالکل۔ پورا نام کیا ہوا پہلے؟ میرا نام محمد فاروق اعظم ڈاکومنٹری نام ہے یہ، ماشاءاللہ۔ باقی فاروق اعظم قاسمی سے میں لکھتا پڑھتا ہوں۔ اچھا، ارباب حل وقت کے ممبر آپ کب سے ہیں؟ یہ ارباب حل وقت مجھے نامزد کیا گیا تھا حضرت مولانا نظام الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے، یہ لگ بھگ 2013 یا 12 کی بات ہوگی۔ اچھا ماشاءاللہ۔ تو 2021 میں جو امیر کا انتخاب ہوا تھا حضرت امیر شریعت کا، اس میں تھے آپ؟ آئے تھے، تھوڑا سا تاخیر کی وجہ سے انٹری بند ہو گئی تھی تو مجھے آنا ہوا تھا بیتیا سے۔ اچھا، لیکن تھے آپ؟ لیکن تھے اس میں موجود۔ انٹری نہیں مل سکی؟ ہاں، انٹری نہیں مل سکی۔ انٹری نہیں مل۔ اچھا، انٹری اگر ملتی تو کس امیر کو آپ چنتے؟ دیکھیے یہ تو تھوڑا سا چونکہ مشکل تھوڑا سوال ہے، یہ ہے کہ اس وقت تک بہت کنفیوژن تھی اس وقت، لیکن یہ ہے کہ اب ساری کنفیوژن ختم ہو چکی ہے۔ اب یہ ہے کہ ہمارا یہی تھا کہ سب ہمارے قابل احترام ہیں، لیکن جو بھی سب سرسمتی یا یہ کہہ لیں کہ متفق علیہ اتفاق، سب کے اتفاق سے جو چن جائے گا تو وہ ہمارے سر آنکھوں پر آمنا صدقنا ہے۔ تو الحمدللہ دیکھا میں نے، پھر بعد کے کاموں نے ہمارے ذہن کو بالکل صاف کر دیا کہ جن کو چنا جا رہا ہے یا جو منتخب ہوئے ہیں وہ اپنی جگہ پہ پہنچے ہیں اور کام ہو رہا ہے۔ اور رہی بات جہاں تک کہ کمی بیشی کی، وہ کسی کے اندر ہو سکتی ہے اور اس پر بات ہو سکتی ہے، لیکن یہ جو خلفشار اور یہ جو کچھ لوگ جو بدماشیاں پھیلا رہے ہیں تو یہ کسی طرح سے مناسب کسی طرح۔ بیچ کہاں ارباب حل وقت والا؟ نہیں مل سکا ابھی؟ میں تھوڑی دیر مطلب تاخیر سے آتے ہی اوپر چلا۔ کوئی بات نہیں۔ ایک چیز اور ہے کہ امارت ہی کے نام سے ایک فرضی ٹرسٹ ڈیڈ بھی بنایا گیا، اس میں لکھا گیا کہ 30 ٹرسٹیز ہیں جس میں سے 16 کا دستخط ہے، اور اس میں لکھ دیا گیا کہ ٹرسٹیز امیر کو منتخب کریں گے۔ ارباب حل وقت جو آپ لوگ ہیں اور آپ کو جس طرح نظام الدین صاحب نے بنایا، جس فکر کے ساتھ امارت کے بزرگوں نے ارباب حل وقت کا انتخاب کیا، اس کو ختم کر کے ٹرسٹ کو جو ہے پورے اختیارات دینے کی منصوبہ بندی کی گئی، اور یہ سمجھانے کا اور یہ ماحول بنایا گیا کہ مثلاً BJP RSS اگر مان لیجئے کہ وہ کسی ادارے پہ، امارت جیسے فکری ادارے پر وہ حملہ کرتی ہے، تو آپ یہ سمجھیے کہ اس کے لیے 851 کو گرفت میں لینا زیادہ مشکل ہوگا یا 16 کو گرفت میں لینا اور قابو کرنا؟ یہ بات ٹھیک ہے۔ سب سے یہ جو پہلے پورے منصوبہ بندی کی گئی ہے اس پر کیا کہیں گے آپ؟ سب سے پہلے تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کوئی بھی ادارہ جو ہے کوئی ایک شخص واحد کا نہیں ہوتا ہے۔ بالکل۔ یہ ادارہ کچھ رول ریگولیشنز، اصول، ضابطے سے چلتا ہے، اور یہ کوئی نیا ادارہ تو ہے نہیں ہمارا، یہ گزشتہ 1 صدی سے اور پوری شاندار اور روشن تاریخ ہے اس کی، اور سارے رولز اور ریگولیشن ہیں اس کے، نائب امیر شریعت، ناظم اور دیگر اور بھی مناسب ہیں اس کے رکن اراکین عملہ، اور جو ہے بہت ساری کیٹیگریز ہیں اور شعبے ہیں، سب کا کے اصول و ضابطے ہیں۔ تو اگر امیر کے انتخاب میں ضابطہ ہے تو اس کا ضابطہ یہ ہے کہ ارباب حل وقت اس کا انتخاب کرتے ہیں، اس کو چنتے ہیں۔ اب اگر کوئی دوسرا قانون بنائے بھی تو اس کے لیے بھی جو ہے جو ارباب حل وقت ہیں یا یہ کہ کم سے کم اراکین شورا ہیں، وہ سب مل بیٹھ کے قانون کو بنانا یا پہلے قانون کو ہٹانا ان کا اختیار ہے۔ چند لوگ آ کے پیراشوٹ سے اور وہ جو ہے پھر جو ہے وہ ایک قانون کو بدل دیں، کسی کو معطل کرنے کا اعلان کر دیں، خود اپنے آپ میں گھوشت کر کے کچھ اعلان کر دیں، تو یہ بالکل غیر مناسب ہے اور اس کی تائید نہیں کی جا سکتی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ حضرت کیسے ہیں آپ؟ کیسے ہیں آپ؟ سب خیریت؟ سب خیریت ہے؟ جہاں اللہ کا شکر۔ آپ ارباب حل وقت کے ممبر ہیں؟ دیکھیے، حقیقت یہ ہے کہ حضرت امیر شریعت جن کا انتخاب ہوا ہے یہ بالکل بجا ہوا ہے، اس لیے کہ ان کے والد محترم، ان کے دادا محترم، ان کے پردادا محترم سب بانیین میں سے ہے۔ امار شریعہ کو جو اتنا پروان چڑھ رہا ہے انہی کے خاندان کا نتیجہ ہے، اس لیے جو بھی ہے مبارک ہے۔ جب تک ان کی زیر سایہ امارت رہے گا انشاءاللہ روز افزوں ترقی پذیر۔ وعلیکم السلام۔ آپ اپنا نام بتا دیں۔ میرا نام نیر جعفری۔ آپ ارباب حل وقت میں سے ہیں؟ بالکل بالکل۔ 2021 میں جو انتخاب امیر ہوا تھا اس وقت تھے آپ؟ 2016 سے۔ میرا نام ڈاکٹر سید اشرف اسماعیل ہے۔
آپ ارباب میں صادقپور سے آیا ہوں. ارباب وہ ہاں جی ہاں دیکھیے امارت شریعہ کی ایک تاریخ رہی ہے, یہ کوئی مذاق نہیں ہے, اور امارت شریعہ دستور سے چلے گا, ہے نا. اور جس کو 2021 میں امیر شریعت بنا دیا گیا ہو, اور جن لوگوں نے بنایا ہے, جنہوں نے بیعت کیا ہے, وہ آج مخالفت کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو ایسے نہیں چلے گا, ٹھیک ہے. کیا کہا گیا کہ ایک ناک کا کٹا ہوا نکا اور ایک حبشی غلام بھی اگر امیر بنا دیا جائے تو اس کی اطاعت کرنی ہے نا. یہ منصب کے لیے یہ سب ہو رہا ہے. یہ جو فرضی وارہ طریقے سے جو ابھی چل یہ سب کچھ نہیں, یہ سب ہوا ہو جائیں گے. وقت ہے اور وقت کا انتظار کیجیے. اور یہ گدی کے جو یہ لالچی لوگ ہیں, ایک دن اللہ کے ان کو جواب دینا ہوگا, ہے نا. شبلی نعمانی صاحب, انہوں نے فیصل نعمانی صاحب کو بنانے کے لیے بڑی محنت کیا, آج وہی ان کی مخالفت کر رہے ہیں. انہوں نے ان کے ہاتھ پہ بیعت کیا ہے. انیس الرحمن قاسمی صاحب جب الیکشن میں ہار گئے تو انہوں نے ان کے ہاتھ پہ بیعت کیا ہے. یہ قیامت کے دن بتائیں گے کہ کیا ہوا اور کیا ہوگا. دیکھیے ایک مجاہد اسلام قاسمی صاحب نے 851 آدمی کی ایک گروپ بنا دیا تھا کہ میرے جانے کے بعد یہ کبھی زمانہ آئے گا, اسی میں سے لوگوں کو چنا جائے گا. اسی میں سے فیصل رحمانی صاحب کو چنا گیا ہے 2021 میں. تو اب یہ سب کرنے کی کیا ضرورت تھی. یہ 22 تاریخ کو جو پروگرام ہوا ہے, جو فرضی پروگرام, یہ بہت خراب بات ہے, یہ اچھی بات نہیں ہے. ابھی بھی وقت ہے, ان کو توبہ کرنا چاہیے اور آ کے اپنے امیر شریعت سے معافی مانگنی چاہیے اور کہنا چاہیے جو ہوا غلطی ہے. اگر صبح کا گیا شام کو آ جائے کوئی بات نہیں. ہم ان سب باتوں کے ساتھ آج کے پروگرام کی ترقی کی دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان لوگوں کو سمجھ دے جو مخالفت میں بیٹھے ہیں. اور جن لوگوں کو برگلا کے بلایا گیا وہ سے اچھے لوگ بھی تھے. 22 تاریخ کے پروگرام ایسی بات نہیں تھی. ان لوگوں کو جس طرح بلایا گیا ہے, یہ سب وہ اب قصوروار ہیں کہ نہیں ہم نہیں کہہ سکتے ہیں, مگر وہ لوگ کسی بہکاوے میں آ گئے تھے, ہے نا. مگر ان دونوں کو تو انشاءاللہ قیامت کے دن ان کو جواب دینا ہوگا. جی مرشد عالم میرا نام ہے. کہاں سے؟ میں کھگڑیا مشکی پور سے آیا ہوں. آپ ارباب حل سے؟ جی میں ممبر ہوں. 2021 میں میں شریک ہوا تھا, میں ابھی بھی شریک ہوں. میں ارباب حل وقت کا ممبر ہوں. اچھا, کچھ لوگوں نے فرضی وارہ طریقے سے جو پروگرام کیا ہے 22 تاریخ کو, فرضی ہے وہ تو صرف اپنا من گھڑت بنا لیا ہے. جتنے بھی لوگوں سے پوچھا گیا تو سب تو بغیر ارباب حل وقت کے تھے, نہ کسی کے پاس کوئی ہے. وہ تو دھوکے میں آئے کہ بھائی امارت شریعہ کا پروگرام ہو رہا ہے. امارت شریعہ کی محبت میں تمام لوگوں نے یہاں شرکت کی, وہ حج بھون میں. لیکن وہی بعد میں پتہ چلا کہ وہ صرف ایسے ہی ہے, تو سب لوگ نکلنا شروع ہو گیا اور سب لوگ چلے گئے. تو اپنے من سے امیر شریعت کے رہتے ہوئے وہ خود عالم دین ہیں اور دوسرے امیر کا انتخاب کر رہے ہیں, وہ تو سراسر گناہ کا کام ہے. اور آپ بھی عالم ہیں, آپ بھی جان رہے ہوں گے کہ ایک امیر شریعت کے رہتے ہوئے دوسرا امیر کا انتخاب کرنے کا حق آپ کو کس نے دیا. اور یہ تو انتخاب کا حق ارباب حل وقت کو ہے کہ آپ اس کو ہٹائیے یا رکھیے, یہ ان کا کام ہوتا ہے. بتا دیں. محمد عظیم الدین رحمانی, امام مسجد خواجہ پورہ, کولڈ اسٹوریج, بیلی روڈ, پٹنہ. آپ ارباب حل وقت ممبر؟ جی ممبر ہیں. کب سے؟ تقریباً 4 سالوں سے زیادہ سے. اچھا, 2021 میں جو انتخاب امیر ہوا اسی میں اسی وقت سے. ہاں. ابھی جو کچھ لوگ فرضی وارہ طریقے سے امیر ہونے کا دعویٰ کیا, اس حوالے سے کیا بول رہے ہیں؟ جی اس حوالے سے لوگوں کو کیا میسج دیں گے؟ وہ غلط ہے. ارباب حل وقت نے تو منتخب کر لیا جو امیر شریعت کرنا تھا. اب وہ اپنا کتنوں کچھ کریں گے تو کچھ تو ہونے کو نہیں ہے. آپ اس کی مثال یہ سمجھیے کہ مودی پرائم منسٹر ہے. پورے ملک کی عوام اگر خلاف ہو جائے کہ مودی پرائم منسٹر نہ رہے تو ہونے والی بات ہے نہیں. کیوں؟ انتخاب کے ذریعے وہ پرائم منسٹر بنے ہیں, یعنی وہ ممبر بنے ہیں. تو انتخاب کے ذریعے جب امیر شریعت حضرت مولانا سید فیصل ولی رحمانی دامت برکاتہم بن گئے ہیں, تو اب دنیا پوری ہنگامہ کرتے رہے, ان کا ہنگامہ بے سود ہوگا, مضحکہ خیز ہوگا, اور اس سے کوئی اثر امیر شریعت پر, امارت شریعہ پر اور امارت شریعہ کے متبعین پر کوئی فرق نہیں ہونے والا ہے, نہ ہوگا. وہ اپنا یوں سمجھیے کہ بغیر پرندہ دیکھے ہوئے جو چھوڑتے ہیں یہ بندوق, تو ویسے ہی ہے کہ وہ اپنا ناچ رہے, ناچنے دیجیے.
اور جتنا ناچیں گے اتنا ہی امارت شریعہ اور امیر شریعت انشاءاللہ مضبوط ہوتے رہیں گے. دوسرا یہ ہے کہ ایک امیر کے رہتے ہوئے جی دوسرا امیر ہونے کا دعویٰ کر دے، شرعی نقطۂ نظر سے کیا ہے؟ یہ بالکل غلط ہے. جب بھی ہوں گے ایک ہی امیر ہوں گے، دو امیر نہیں ہو سکتے ہیں، اس لیے ان کا دعویٰ غلط ہے، سراپا غلط ہے. اور جو لوگ امیر شریعت بن رہے ہیں 5 آدمی سے مل کر کے، وہ تو انتخاب میں میدان میں تھے، جب وہاں ہار گئے تو پھر دوبارہ اس کو جال بچھا کر کے اور امیر شریعت کا دعویٰ کرنا صحیح نہیں ہے، اس لیے سراپا غلط ہے. اور جو لوگ تائید کرتے ہیں، چاہے وہ عالم ہو، مفتی ہوں، وہ پیسے پر بکے ہوئے ہیں. یاد رکھیے آپ، یہ سب لوگ جتنے بھی آپ مفتی کو دیکھتے ہیں، عالم کو دیکھتے ہیں، جو لوگ بھی ان کی تائید کرتے ہیں، وہ سب پیسوں کے ذریعے سے بکے ہوئے ہیں اور پیسہ مل رہا ہے، اس لیے وہ اپنا بازار گرم کرتے ہیں، وہاں جاتے ہیں، اس لیے ان کا بے سود ہے جی. اور اس امیر شریعت پر بہت سی چیزیں وہ تھوپنا چاہتے ہیں. وہ آدمی 2 آدمی 24 سالہ ناظم امارت شریعہ رہے، جن کے دستخط سے رقم نکلتی رہی ہے. 20 سال مولانا انیس الرحمن صاحب اور 4 سال مولانا شبلی صاحب. یہی 24 سال یہی دونوں حضرات کے دستخط سے بیت المال سے رقم نکلتی تھی. اور یہی لوگ تھوپ رہے ہیں کہ صاحب امیر شریعت اور دوسرے لوگوں نے پانی کی طرح پیسہ بہایا. تو پیسہ بہا کیسے؟ تو آپ کے دستخط سے. اس میں تو آپ خود ملوث ہیں، آپ خود چور ہیں. الٹے چور کوتوال کو ڈانٹے، یہی بات ہے. چوری آپ نے کی ہے، پیسے کو آپ نے نکالا ہے. اور یہ امارت شریعہ کے امیر شریعت پر یہ کہنا کہ صاحب پانی کی طرح پیسہ بہائے ہیں، غلط طریقے سے بحالی کی ہے وغیرہ وغیرہ، تو پیسے تو آپ نے نکالا ہے، آپ ہی دونوں نے مل کر نکالا ہے. اور آپ ہی دونوں کہتے ہیں کہ صاحب امیر شریعت پیسہ خرچ کرتے. امیر شریعت کا تو کوئی دستخط نہیں، کسی بھی امیر شریعت کا دستخط نہیں رہا. اس لیے اس طرح کی باتیں کرنا بے سود ہے، بے فائدہ ہے، اور یہ الزام تراشی ہے. اور اپنا ناچ رہے ہیں، ناچنے دیجیے، اس سے کوئی فرق امیر شریعت الحمدللہ امیر شریعت کی ذات پر یا امارت شریعہ پر کوئی فرق نہیں آنے والا ہے. مزید مستحکم ہوں گے امیر شریعت اور امارت شریعہ. شکریہ، جزاک اللہ. کہاں سے تشریف لائے ہیں؟ پشچم چمپارن. آپ اپنا اسم گرامی بتا دیں. روح الامین خان. روح الامین خان. آپ ارباب حل وقت میں سے ہیں؟ جی. پروفیسر روح الامین خان صاحب. جی جی. آپ 2021 میں جو انتخاب امیر ہوا تھا اس وقت تھے آپ؟ جی. آپ اپنا امیر کن کو مانتے ہیں؟ فیصل رحمانی صاحب کو. رحمانی صاحب کو. ابھی جو فرضی وارہ طریقے سے کچھ دنوں پہلے جو پروگرام کیا وہ لوگ کر رہا ہے، وہ ہمارے چمپارن کے رہنے والے ہیں، انیس الرحمان صاحب. حکومت ان کے پیچھے ہے، حکومت کرا رہی ہے اور کر رہے ہیں. ان کو مطلب ہے بزنس سے. B.Ed کالج کھولے ہیں، BSc نرسنگ کھولے ہیں، وہ کام کرتے ہیں حکومت سے جڑ کر کے. ایک بار حج کمیٹی کا چیئرمین بن گئے تھے، جبکہ ناظم تھے امارت کے. اور ناظم 4 اسٹیٹ کا رہنما ہوتا ہے مسلمانوں کا. وہ جائے گا حکومت کا چمچہ گیری کرنے، حج کمیٹی کے چیئرمین بننے. بہت چھوٹا پد ہے. ہمارے امیر، ہمارے ناظم کے لیے اور ہمارے امیر کے لیے بہت چھوٹا پد ہے. ماشاء نثار احمد رحمانی، نیمارنگ جموئی. آپ ارباب حل وقت میں؟ جی ہاں، ارباب حل وقت. 2015 میں بھی تھے انتخاب میں اور 2021 میں بھی تھے انتخاب میں. تو 2021 میں بھی جو فرضی وارہ طریقے سے جو پروگرام کیا ہے جی، اور اپنے آپ کو امیر ہونے کا دعویٰ کر رہے ہیں جی، اس حوالے سے لوگوں کو کیا میسج دیں؟ وہ لوگ عقل کے پیدل لوگ ہیں اور ایسے لوگ جو ہے گمراہ ہو چکے ہیں. اور کہنے کے تو وہ عالم ہیں لیکن دین سے کوئی واقفیت ان لوگوں کو نہیں ہے. اگر ہوتا تو یہ جو حرکت کی ہے یہ حرکت نہیں کرتی. امیر کو چننے کا حق رائٹ کن کو ہے؟ ارباب حل وقت کا ہے یا ٹرسٹیز؟ 851 ارباب حل وقت ہے، یہی باڈی ہے جو امیر شریعت کو بنا سکتے ہیں اور امیر شریعت کو معزول کر سکتے ہیں. باقی کسی کو اختیار نہیں ہے امیر شریعت بنانے کا نہ ہٹانے کا. عبدالسلام. کیا آپ بھی ارباب حل وقت میں؟ جی جی ہاں. آپ کہاں سے؟ مدھے پورہ ضلع سے. 22 تاریخ کو جن لوگوں نے پروگرام کیا حج بھون میں اور امیر ہونے کا دعویٰ کیا وہاں پہ، آپ اس کے سلسلے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ غلط ہے، ایسی نہیں ہونی چاہیے. امیر چننے کا حق اور معزول کرنے کا حق کن کو ہے؟ جو ارباب حق کے ممبران ہیں ان کو حق ہے. ارباب حل وقت کے ممبران کو. لیکن ان لوگوں نے جو فرضی طریقے سے ٹرسٹ ڈیڈ بنوائی ہے وہ تو کہہ رہے ہیں کہ 16 آدمی مل کے چن لے تو امیر چنا جائے گا. یہ تو غلط ہے.
آپ کیا کہنا چاہیں گے ایسے لوگوں کو؟ ऐसे लोगों को क्या ऐसे आपस में नाइतफ़ाक़ी करना, ये किसी भी तरह से ये के एतबार से, दीनी एतबार से जो है आपस में नाइतफ़ाक़ी पैदा करना, ये अच्छी बात नहीं है। ऐसा हरगिज़ नहीं करनी चाहिए उन लोगों को। आप अपना नाम बता दें। मुफ्ती जुनैद अहमद कासमी, कहाँ से तशरीफ़ लाए? बोकारो झारखंड से। बोकारो झारखंड से। आप अरबाब हल वक्त में से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। 2021 में जो इंतखाब 2021 में भी जो था, किनको इंतखाब किया था आपने? हज़रत मौलाना अहमद फैसल वली रहमानी साहब। अहमद वली फैसल रहमानी साहब। अभी जो कुछ दिनों पहले फर्जीवाड़ा तरीके से अपने आप को अमीर होने का दावा किया, उस हवाले से लोगों को क्या मैसेज देंगे? लोगों को यही मैसेज देंगे कि फ़िक्र इमारत के साथ जुड़े रहिए। ये लोग तो सारे हुब्बे जाह और हुब्बे माल के लालची हैं, उनसे तर्क ताल्लुक़ रखें। कहाँ से हैं? बिहार शरीफ से आए हैं। बिहार शरीफ। मेरा नाम अब्दुल्ला खालिद है जी। मैं तो खुद इमारत शरिया में रह चुका हूँ। अच्छा अच्छा, आप भी अरबाब हल वक्त के मेंबर हैं? जी जी। अल्हम्दुलिल्लाह। आप क्या कहना चाहेंगे ऐसे लोगों को जो 22 तारीख को प्रोग्राम करके अमीर होने का दावा कर रहे हैं? उन लोगों के बारे में यही कहना चाहेंगे, उनको तो हम जानते हैं बहुत करीब से, ऐसी बात नहीं है। और उनके बारे में यही कहना चाहेंगे कि वैसे तो ठीक ही थे, अमीर शरीयत का इंतखाब हुआ उसमें भी हम मौजूद थे। उन्होंने आखिर में सबसे बाद में समझौतात पर बैत भी किया अमीर के। अब लगता है कि हुकूमत के लालच में आ गए, चूँकि रहे हुए हैं 10 साल वो चेयरमैन भी वक्फ बोर्ड के, तो बहुत मुमकिन है उसी चक्कर में उन्होंने ये सब शुरू कर दिया हो। अल्लाह जाने, अल्लाह ताला आलम। मदरशाद अख्तर रहमानी। आप कहाँ से हैं? मुजफ्फरपुर। क्या आप भी अरबाब हल वक्त जी। मेंबर हैं? मुजफ्फरपुर से? जी हाँ। अल्हम्दुलिल्लाह। तो क्या कहना चाहेंगे आप उन लोगों के बारे में जिन्होंने 22 तारीख को हज भवन में प्रोग्राम करके अमीर होने का दावा किया है? बिल्कुल गलत किया है, ये तो शरीयतन भी गलत है और अखलाकन भी गलत है भाई। अमीर चुनने का हक किनको है? अरबाब हल वक्त को है। अच्छा, उन लोगों के मुताबिक जो उन लोगों ने फ़र्ज़ी ट्रस्ट डीड बनवाई है, तो उसमें है कि ट्रस्ट डीड के जो मेंबरान हैं उसके मुताबिक जो मेंबरान हैं, ट्रस्टी हैं, वो लोग भी 16 लोग मिलकर अगर अमीर चुन लें तो वो नाफिज हो जाएगा, क्या ऐसा है? नहीं, अरबाब हल वक्त को ही ये कर सकते हैं कि अगर वो चाहें, अगर उस तरह के कुछ हालात आए हैं तो वो कर सकते हैं। तो ऐसा बनाने और मासूल करने का हक़ अरबाब हल वक्त। तो ऐसा अरबाब हल वक्त के मेंबर, आप क्या कहना चाहेंगे कि आपका हक़ वो लोग सल्ब कर रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे? बिल्कुल सल्ब कर रहे हैं और ये होने नहीं दिया जाएगा। सबसे पहले आप हमारे व्यूवर्स को अपना नाम बता दें। मेरा नाम मुजीबुर्रहमान कासमी भागलपुरी, मुआविन काज़ी शरीयत, मरकज़ी दारुल क़ज़ा इमारत शरइया फुलवारी शरीफ पटना। आप भी मेंबर हैं अरबाब हल वक्त के? मैं मेंबर नहीं हूँ, मैं खादिम की हैसियत से हूँ। अच्छा, अभी मैं रज़ाकार की हैसियत से मैं यहाँ आया हूँ। अच्छा, अभी आप प्रोग्राम से ऐसा लग रहा है कि उतर के आ रहे हैं। क्या वहाँ अरबाब हल वक्त के मेंबर पहुँचे हुए हैं या फिर बाहरी लोग हैं? नहीं, बाहरी कोई लोग नहीं, सब अरबाब हल वक्त के मेंबर हैं। और जो 851 मेंबरान हैं उसमें शायद बाज़ कोई बीमारी वगैरह की वजह से नहीं आ पाए, अलालत की वजह से, या कोई हज में चले गए, लेकिन अक्सरियत उसकी यहाँ पर मौजूद है। अच्छा, चूँकि ख़बरें ऐसी आ रही हैं, वायरल हो रही हैं कि अरबाब हल वक्त के मेंबरान नहीं पहुँचे, भाड़े पर लोग बुला लिए गए हैं, क्या ये सब? ये बिल्कुल गलत है। तो ऐसे लोगों को आप क्या? ऐसी सख्ती है और निज़ाम बहुत टाइट है, सबके पास बैच है, इसी के साथ उसको मिलाया जा रहा है, क्या कहते हैं, आधार कार्ड से। तो ऐसे वक्त में कोई गैर आदमी, गैर अरबाब हल वक्त के मेंबर कैसे जो अरबाब हल वक्त के मेंबर नहीं है वो कैसे उसमें शरीक हो सकते हैं? वो कोई प्रोपेगेंडा उड़ा रहे हैं जो ये कह रहे हैं कि गैर मेंबर अरबाब हल वक्त जो है वहाँ पर आ गए, ऐसी कोई बात नहीं। तो आपका कहना ये है कि उस प्रोग्राम में या तो अरबाब हल वक्त हैं और उनके खिदमत गुजार जो रज़ाकार हैं वो सारे लोग हैं? रज़ाकार तो मामूली है, चंद अफराद हैं जी, बकिया वो अरबाब हल वक्त के मेंबर हैं। और अरबाब हल वक्त के मेंबरान बहुत कसीर तादाद में पूरे जोश व खरोश के साथ यहाँ तशरीफ़ लाए हुए। कुछ लोगों से यानी अरबाब हल वक्त के मेंबरान से मैंने बात करने की कोशिश की। आपने देखा कि ब्लू पट्टी जिनके गले में थी और जो लोग अरबाब हल वक्त के मेंबर हैं, मैंने उन्हीं से बातचीत की। बकिया तो लोगों की एक बड़ी तादाद मदऊइन खुसूसी की भी मौजूद है। दूसरी नशिस्त में फिर जब मौका मिलेगा मैं बात करने की कोशिश करूँगा। कैमरामैन मोहम्मद शाहिद रहमानी के साथ फजल रहमान रहमानी, इमारत शरिया, फुलवारी शरीफ, पटना।